اردو ایک ایسی زبان ہے جو ہمیں ایک پورے معاشرے کو پورے پاکستان کو بلکہ جو اردو بولنے والے پوری دنیا ہے اس کو یہ رابطے میں رکھتی ہے اور ہم ایک دوسرے سے ایک جڑے ہوتے ہیں چاہے وہ ادب ہے شاعری ہے یا نثر ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اردو اپلیکیشن انہوں نے لانچ کیا ہے ایک اردو کے لیے ایک بہت بڑی ایک سمجھے کہ کنٹریبیوشن ہے اسپیشلی جو ہماری نئی نسل ہے میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں بلکہ میں خود بھی اس کو استعمال کروں گا اور اپنے بچوں کو بھی سکھاؤں شکریہ ایزی اردو